أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. محترم ناظرين وسامعين, viewers and listeners, السلام عليكم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے. ناظرین و سامعین, سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں ہم ان ایام میں کچھ نہ کچھ آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں. آج میں یہ عرض کروں گا کہ اللہ تبارک و تعالی نے کتنی مخلوقات پیدا فرمائی, اور پھر مخلوق کے مراتب بھی ہیں. مثال کے طور پر اللہ رب العالمین نے جنات, انسان اور جانور اور دیگر مخلوقات سب میں اگر کسی کو افضل قرار دیا تو وہ حضرت انسان ہے. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. یہ ہے حضرت انسان کی تفضیلیت, یعنی ان کی فضیلت. اسی طریقے سے فرمایا کہ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ, ہم نے انسان کو بہترین تقویم پر پیدا فرمایا. تو مخلوق میں سب سے افضل درجہ انسان کا ہے. پھر انسانوں میں پھر اس کو کیٹیگرائز کریں تو ایک انسان وہ کہ جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لایا, دوسرا انسان وہ کہ جو ایمان نہ لایا. تو ایمان لانے والا ایمان نہ لانے والے سے افضل ہے. جسے ہم عام طور پر ناظرین جو ہے وہ یعنی امت اجابت اور امت دعوت کہتے ہیں. امت اجابت کے جسے ہم ہیں کہ ہم نے دعوت قبول کی اور ہم ایمان لائے, دعوت کے دعوت دی جا رہی ہے لیکن قبول نہیں کر رہے, تو امت دعوت اور اجابت. تو امت اجابت جو ہے یہ زیادہ فضیلت والی ہے. پھر اس کے ساتھ ناظرین تمام مسلمانوں میں سے یعنی ایمان والوں میں سے سب سے زیادہ افضل جو ہیں وہ حضرات انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام اور رسول اعظام علیہم السلام ہیں, سب سے افضل یہ ہیں. اور پھر ناظرین انبیاء کے بعد روئے زمین پر دیکھیں, صحابہ کا بھی ذکر ہے, اہل بیت اطہار کا بھی ذکر ہے, پھر امت کے اولیاء صالحین ان کا بھی ذکر ہے, تابعین تبع تابعین. سب سے زیادہ افضل انبیاء اور رسل کے بعد اگر روئے زمین پر کوئی ہے تو وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان سے پہلے ناظرین میں یہ نہ بتاؤں کہ ہم جب خطبہ جمعہ سنتے ہیں, ائمہ پڑھتے ہیں تو کیا کہتے ہیں. جب سیدنا صدیق اکبر کا نام آتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق, کہ انبیاء اور رسل کے بعد تمام بشروں میں سب سے افضل جو بشر ہیں بالتحقیق, یعنی ایسے نہیں ہوا میں باتیں نہیں ہیں, بالتحقیق وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ہے. اور کیوں نہ ہو, حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان. پھر ناظرین وہ قرآن کی آیت کے والذی صد, جس قرآن کریم کی آیت ہے کہ وصدق به اولئك هم المتقون, کہ ایک تو یہ ہے کہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سچ لے کر آئے, اور دوسرا یہ ہے کہ صدق به, جس نے اس سچ کی تصدیق کی. تو ناظرین سب سے پہلے کس نے تصدیق کی مردوں میں, وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ہے. والذی صدق به اولئک هم المتقون, یعنی صدق به جس نے تصدیق کی اور وہ ایک ہی ہے, وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ہے. اور پھر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کیا فرمایا, فرمایا کہ ما طلعت الشمس ولا غربت على احد افضل من ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ, کہ سورج جب طلوع ہوتا ہے اور جب غروب ہوتا ہے تو وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سے زیادہ افضل کسی شخص پر طلوع نہیں ہوتا. تو اس کا مطلب کیا ہے
کہ انبیاء کے بعد اور رسولوں کے بعد اگر سب سے افضل کوئی ہے تو وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ اور آپ کی صحابیت اتنی قطعیت کے ساتھ ثابت ہے کہ فرمایا کہ من قالا کہ جس نے یہ کہا کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ صحابی نہیں، فہو کافر لانکارہ نص القرآن، تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے اس لیے کہ اس نے نص قرآنی کا انکار کیا ہے۔ نص قرآنی ہے نا، اذ یقول لصاحبہ، کہ جب حضور نبی کریم علیہ السلام نے اپنے صاحب اپنے ساتھی سے کہا۔ ناظرین، حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر قرآن میں موجود ہے، فلما قضا زید منہا وتون زوجناکہا لکی لا یکون علی المؤمنین، تو زید رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر موجود ہے۔ لیکن اگر کسی صحابی کی صحابیت کا اس انداز سے اگر ذکر ہے تو وہ فقط سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ تو ناظرین، انبیاء اور رسولوں کے بعد سب سے افضل ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ انشاءاللہ ناظرین، ہم مزید آپ کی خلافت کے کچھ واقعات اور آپ کی خلافت کس انداز سے تھی ناظرین، وہ بھی کچھ واقعات، کچھ احادیث اور بھی انشاءاللہ آپ کی خدمت میں عرض کریں گے۔